أرباب حكومة سيكه دو يعزم كياهي حمس بني جو حق مقابل آئے گا هم اسكم متا کر دم لیں گے هم ایک خدا کے قائل ہے پندار کے ہر بت توڑ دیں گے هم حق کے نشان ہے دنیا میں باطل کو کیا سمجھتے ہیں اسرائیل کے گنڈے کہ وہ مسجد اقصیٰ میں نمازیوں کو تنگ کر کے تو وہ کہیں گے کہ ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابرے گا جتنا کہ دبا دو گے بانج نہ سمجھا جائے اس امت کو بس یہ جو مسلمان حکمران ہیں یہ اتنی بات سمجھ لیں کہ تم جب ان یہودیوں سے کافروں سے معاہدے کرتے ہو تو تمہیں تو کچھ خیال نہیں آتا تم تو صرف دنیا داری دیکھ کے چلتے ہو کاش بال بچہ دیکھتے ہوئے مال دیکھتے ہوئے ملک اور زمین دیکھتے ہوئے تم ایک دفعہ اللہ کا دین بھی دیکھو یہ تمہاری ذمہ داری ہے یہ نبی پاک نے ڈیوٹی لگائی ہے